अस्सलाम वालेकुम। 7 RYKC में यास्मीन खान और आज है 3 नवंबर 2025। तो नाज़रीन, स्पेशल न्यूज़ में आपको मैं बता रही हूँ कि पाकिस्तान और इंडिया के आपको मैं डेली अपडेट देती हूँ कि क्या हालात है, उनकी जंगी सूरत हाल कहाँ पर जा रही है, जो कि वो लोग तैयारियाँ कर रहे हैं। स्पेशली आप भारत के सिलसिले में बात कर रही हूँ नाज़रीन। इस वक्त जो है वो सूरत हाल ये है कि सरहद पर, दोनों की सरहद पर बहुत सख्त कशीदगी है और पाकिस्तानी फ़ौजी भी अपनी सरहद पर हैं और इंडिया की भी भरपूर तरीके से नाज़रीन अपनी सरहदों पर फ़ौजी उनकी खड़ी हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट। और भारतीय फ़ौजी मशकों के जवाब में पाकिस्तानी बहरिया का भी बड़ा ऐलान आया है। अब पाकिस्तान ने भारत की बहरी मशकों के जवाब में नोटिफिकेशन एक जारी कर दिया है कि ये इलाका वही है जहां से भारत ने अपने फ़ज़ाई हदूद की रिजर्वेशन रखी हुई है। अब भारतीय मशकें जो हैं वो सूरत हाल में तीनों अफवाज जो हैं वो तरशोल में उनकी मुश्तरका मशकें हो रही हैं, जो कि 30 अक्टूबर से लेके 11 नवंबर तक जारी रहेंगी, यानी कि इस मंथ के 11 तक ये जारी रहेंगी मशकें। अब जिस सूरत हाल में नाज़रीन, जिसमें कि बर्री और जहाज़ और टैंक भी शामिल हैं और बहरी जहाज़ भी इसमें शामिल हैं, स्पेशली, और टैंक इसमें शामिल हैं। अब मशकें जो हैं वो मुकम्मल जंग को ज़ाहिर कर रही हैं, क्योंकि वो इस तरह फौजी मशकें हो रही हैं कि ज़ाहिर है वो अपनी वॉर करने के लिए ही तैयारी कर रहे हैं नाज़रीन। जबकि पाकिस्तान की बहरी मशकें जो हैं इस इलाके में हो रही हैं, जो भारत की इक़्तिसादी जोन के करीब हैं। अब दोनों ममालिक के नोटिफिकेशन की वजह से जो तिजारती जहाज़ है नाज़रीन, उसमें तिजारती जहाज़ों और तैयारों को खबरदार किया गया है कि जो इस इलाके से दूर रहें, जो इस कशीदगी को बढ़ा रहे हैं। अब बहरिया पर फोकस भारत की मशकों में नेवी का नाज़रीन मरकजी किरदार जो है वो कहा जा रहा है, क्योंकि हमले की सूरत में अब भारतीय फौजी मशक तरशोल में बहरिया की मरकजी हैसियत दी गई है, जहाँ के INS विक्रांत जैसे जहाज हमला आवर पोजीशन में तैनात हैं इस वक्त। जो राजनाथ सिंह के बयान से जाहिर है नाजरीन कि भारत पहले पाकिस्तान पर हमला करेगा और भारत ही इस बात पर तुला हुआ है हर सूरत पाकिस्तान पर अटैक करने के लिए। ये मैं आपको हर वीलॉग में इंफॉर्म कर रही हूँ और लेटेस्ट पोजीशन दे रही हूँ, जो कि इसके पीछे स्पेशली जो है वो इस वक्त इसराइल लगा हुआ है कि हर सूरत जो है वो पाकिस्तान पर हमला किया जाए। नाज़रीन, सिर्फ इसराइल ही नहीं लगा हुआ भारत के पीछे हमला करवाने के लिए, बल्कि उसने आगे भारत को लगाया है अफगानिस्तान को भी, कि अफगानिस्तान भी दूसरी साइड से पाकिस्तान पर अटैक करे। यानी कि वो दोनों सूरतों में पाकिस्तान जो है वो बीच में फंस गए और हम दोनों मुल्क जो हैं वो मिलकर इसके ऊपर अटैक करें। अब एक लिहाज से तो नाज़रीन आप देखें तो इसराइल ने जो उसकी तैयारी करवाई है भारत की, वो उसको सारे लेटेस्ट हथियार और टैंक और ड्रोन और जो भी के जंगों में यूज़ होते हैं, फिर नाज़रीन वो सारे इस तरह के मिसाइल जो हैं वो सारे इसराइल फराहम कर रहा है भारत को, और भारत भी जो है वो अपना असला फराहम कर रहा है अफगानिस्तान। तो नाज़रीन, इस सूरत हाल में राजनाथ सिंह के बारे में बता रही हूँ कि उसके बयान से भी जाहिर है कि भारत पहले पाकिस्तान पर हमला करेगा, फिर उसके बाद मशकों में खुफिया ज़मीनी फ़ौज और बहरिया की मुश्तरका कार्रवाइयाँ शामिल हैं। लेकिन बहरिया इलाकों में जैसे कि अरब समुंदर है और इसमें गुजरात में भी खुसूसी तवज्जो पर दी जा रही है, क्योंकि इसराइल से इंटेलिजेंस की शेयरिंग हो रही है। नाज़रीन, ये तो आपको मैंने पहले भी कई दफ़ा बता चुकी हूँ कि इसराइल तैयारी करवा रहा है और अपनी इंटेलिजेंस की इसके साथ शेयरिंग भी कर रहा है वो भारत के साथ, जो मुमकिन हमलों की मनसूबा बंदी में मदद दे रही है। ये मशकें 78 ईयर्स की तारीख में सबसे ज़्यादा इस वक्त कशीदगी जाहिर कर रही हैं। फिर उसके बाद नाज़रीन, जहाँ दोनों फ़ौजें आमने सामने हैं, वहाँ माहिरीन का कहना है कि ये जंग जो है वो जाहिर कर रही है कि ये जंग बड़ी ख़तरनाक होगी जब शुरू होगी, क्योंकि ये पहले की तरह की जंग नहीं होगी नाज़रीन कि जो आम मिसाइल और कुछ रेंज के मिसाइल यूज़ किए जाते थे या टैंक पर बॉम्ब लगाकर और जाके इसको इस्तेमाल किया जाता था नाज़रीन।
یہ دونوں کنٹریز جو ہیں وہ پاکستان اور انڈیا جیسے کہ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ نیوکلیر کنٹریز ہیں، اور نیوکلیر کنٹریز میں جو ان کے ہتھیار عام بھی یوز کیے جاتے ہیں وہ بھی کافی کافی لانگ رینج کے ہیں، جیسے کہ فار ایگزامپل بھارت نے ابھی پچھلے دنوں اپنے براموس میزائل کا ایکسپیرینس کیا تھا، جو کہ اس نے بتایا تھا کہ 5000 کلومیٹر تک اس کی لانگ رینج ہے، جو کہ لاہور، کوئٹہ، پشاور، یہ سارے جو علاقے ہیں وہ اس کو انوالو کر سکتی ہے، اور دوسری اس نے تو یہاں تک آتا کہ یہ چائنا کی حدود تک بھی جا سکتے ہیں، چائنا بھی قریب ہے، وہ کون سا دور ہے ناظرین۔ اور پھر اس کے بعد پاکستان نے تو اپنا بتایا تھا کہ فتح 4 کا آپ کو یاد ہوگا کہ اس نے انٹروڈیوس کروایا تھا، جو کہ اس نے کہا تھا کہ 750 کلومیٹر کی رینج تک جاتا ہے۔ تو ناظرین ان کا برہموس جو ہے میزائل وہ 800 سے شروع ہو کے 5000 تک پر جا رہا ہے ناظرین۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی رینج تو بہت زیادہ ہے ناظرین، اور فتح 4 کی رینج تو اس کے مقابلے میں جو ہے وہ کافی کم ہے۔ اب ناظرین اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بھارت کا فالس فالنگ منصوبہ بے نقاب ہو گیا ہے، پاکستان نے عالمی سطح پر اس کے جو کہ ثبوت ہیں وہ پیش کر دیے ہیں، اور پھر معاہدے کی جو کہ بھارت کی نیت کو بھی بے نقاب کر دیا اس کی وجہ سے، فالس فالنگ منصوبے کی وجہ سے۔ اب پاکستان کا کہنا ہے کہ ہم ہر صورتحال میں اپنی ملکی سلامتی کے لیے کسی بھی سمجھوتے پر نہیں آئیں گے، اور ہمیں سب سے پہلے اپنی کنٹری کا جو ہے وہ سلامتی دیکھنی ہے ناظرین۔ سلامتی تو دیکھنی ہے، لیکن سلامتی کے لیے آپ کو اتنے دفاعی جو ہیں وہ منصوبے بھی بنانے چاہیے، اور دفاعی طریقے بھی دیکھنے چاہیے کہ اپنے ملک کو ہم کس طرح سیف کر سکتے ہیں۔ خالی ڈائلاگ بولنے سے ہی سلامتی نہیں ہو جاتی ہے، اب یہ جو ہے وہ ٹائم بدل چکا ہے، اب یہ بڑے لانگ رینج میزائل کا ٹائم ہے، بڑی لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، لیٹسٹ ہتھیار ہیں، لیٹسٹ سارا اسلحہ ہے ناظرین، جن کی کہ وہاں بیٹھ کے ہی آپ جس طرح آپ ٹی وی اپنے گھر سے آن کرتے ہیں آپ ریموٹ سے، اور ٹی وی چل پڑتا ہے، یا اے سی آن کر رہے ہیں کچھ بھی ناظرین، تو وہیں پہ بیٹھ کے وہ ریموٹ یوز کریں گے تو وہ ان کا جو ہتھیار ہے، ان کا بومب ہے، عام سے عام بھی وہ بھی یوز ہو جائے گا، کیونکہ اب اتنی لیٹسٹ ٹیکنالوجی آ چکی ہے ناظرین۔ تو جو کہ اس وقت بھارت کے پاس وہ ساری لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، پاکستان سے بھی زیادہ، کیونکہ اس کی جو سپورٹ ہے بیسیکلی وہ اسرائیل کر رہا ہے، اور اسرائیل کی سپورٹ کون کر رہا ہے؟ پیچھے سے امریکہ کر رہا ہے، یورپ کر رہا ہے ناظرین، نیٹو کر رہا ہے ناظرین، یہ ساری کنٹریز جو ہیں وہ پیچھے سے اسرائیل کو سپورٹ کر رہی ہیں، اور اسرائیل جو ہے وہ آگے سے بھارت کو سپورٹ کر رہا ہے۔ تو ناظرین اس صورتحال میں جو بھی ہے دونوں ملکوں کی تباہی ہے اور کچھ بھی نہیں، اور ادھر سے افغانستان بھی وہ ڈیلی تھریٹ کر رہا ہے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے، اور پاکستان کہہ رہا ہے کہ میں افغانستان کے سلسلے میں صرف اپنی جو ہے وہ ان کے دہشت گردوں کو ختم کروں گا، اور اپنے ملک کی سلامتی اور سیفٹی دیکھوں گا۔ بالکل صحیح ہے، سیفٹی تو دیکھنی چاہیے، لیکن سیفٹی کے لیے دشمن کو بھی ماننا پڑتا ہے ناظرین۔ دشمن یہی نہیں کہ آپ اپنے اندرون ملک لوگوں کو ماری جائیں اور باہر کے مقابلہ آپ کر نہ سکیں۔ تو یہ اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے اوپر دو وجوہات سے جو ہے وہ صورت خراب ہوئی ہے، اور بلکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مے بھی نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ آنے والے وقت میں ایران کی طرف سے بھی کچھ ایسی پاسبلٹی ہو۔ تو ناظرین پاکستان کو چاہیے کہ اپنے حالات صحیح کرے اور ملکوں کے ساتھ بنا کے رکھے، اسپیشلی افغانستان کے ساتھ اس کو نہیں لڑنا چاہیے، افغانستان کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ انڈیا کے ساتھ تو چلیں وہ ان لوگوں کی پیدائشی جنگ ہے آپس میں، اور وہ ہمیشہ ہی رہے گی تا قیامت تک، تو دونوں اپوزٹ کنٹریز ہیں، لیکن افغانستان کے ساتھ اس طرح کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ دونوں مسلم کنٹریز ہیں، دونوں بیٹھ کر آپس میں اپنے ٹیبل ٹاک کریں اور اس کے مذاکرات میں کامیابی لانے کی کوشش کریں، مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ تو ناظرین اس وقت وہاں پر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی ہے، جو کہ میں آپ کو ڈیلی اس کی اپڈیٹس دے رہی ہوں، اور پھر جو نئی اپڈیٹس آئیں گی تو میں آپ کو پھر ڈیفینیٹلی میں انفارم کروں گی۔ تو ناظرین میرا چینل جی 7R/K، اس کو ہو سکے تو سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنی لائکنگ ڈس لائکنگ کا بھی بتائیے گا، اور آپ اس کو ہر ایپس پر دیکھ سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔